بہت بہت شکریہ جی کہ درد گہری ہو ان کی ضد بھی بہت گہری ہوتی ہے. درد اگر گہری نہ ہو تو ضد کبھی گہری نہیں ہوتی. اور دیکھیں بات یہ کہ سن تو سویرے سویرے آپ کا مطلب سمجھتے ہیں, تو اس لیے میں یہاں سے جب جا رہا تھا اور گیا تو دل بہت دکھا ہوا تھا, کیونکہ ہمارے والدین عزت کر کے آئے تھے یہی رہنے کے لیے, یہاں سے جانے کے لیے نہیں. یہ ہر وقت عزیز رہے گا چاہے کہیں پر بھی ہو دنیا میں. دل پہ لکھا ہوا ہے پاکستان, میرے تو خون بھی شاید سبز ہوگا, لیکن یہ کہ دکھ موت ہو رہا ہے, میں بہت دکھی ہوں, بہت زیادہ دکھی ہوں. میں مجھے سب استعمال کیا, میں بہت دکھی ہوں, آؤں گا تو میں نے کبھی واپس پلٹ کے دیکھنے کی. آپ دیکھیں گے مجھے یہاں چھپا رکھا جو لوگ نہیں دیکھ سکے, میرا وہ رنگ آپ دیکھیں, لوگ تڑپیں گے میرے لیے لیکن میرا رنگ آپ دیکھیں گے.